السلام علیکم په خیر اغله نی ها پریویت السلام علیکم اهلا وسهلا حبیبی مرحبا تو اس وقت میں جا رہا ہوں جایو گان کی طرف جو کہ گانسو پروونس میں ایک سٹی ہے وہ کافی دور ہے اس یہاں کے کیپٹل سے تو میرے ساتھ دوست ہیں میرے جنید اور اعظم اور یہ ہمیں مجھے پھے کر رہے ہیں مطلب کہ یہ مجھے لے کر جا رہے ہیں ٹرین اسٹیشن کی طرف تو امید ہے آپ لوگ آج کا ولاگ انجوائے کریں گے ایکچولی میں ولاگ اس لیے بنا نہیں سکا کیونکہ کرونا وائرس کی وجہ سے میری فیملیز میں کافی ڈیتھ ہوئی تھی تو اسی وجہ سے ذرا میں نے بریک دی ہوئی تھی ولاگنگ کی طرف تو آج سٹی جا ایک نئی سٹی جا رہے ہیں ایک بہت اسپیشل سٹی جا رہے ہیں تو اس کو ایکسپلور کریں گے تو سی یو دین ان شاء اللہ تعالیٰ سو ہوپ فلی یو گائز گونا انجوائے دس ولاگ تھینک یو تو یہ اس وقت بورڈنگ کر لی ہے اور ہم جا رہے ہیں گاؤتھی کی طرف جس کو کہتے ہیں فاسٹ ٹرین آلموسٹ جس کی اسپیڈ 300 کلو میٹر پر آور کی ہوتی ہے اور یہ ہمارے لیفٹ سائڈ پہ ہو رہی ٹرین ہے تو لیٹس سی واٹ گونا ہیپن پہلے بھی میں نے سفر کیا ہے اس میں ایسا خاصا تو اس دفعہ بھی اچھا 6 آورس کی ٹرین ہے ہیلو ویورس تو اب ہم پہنچ گئے ہیں جایو گان تو ابھی ایکچولی میں میری فرینڈ ہے وہ مجھے پک کرنے آ رہی ہے اور اس کے بعد وہ مجھے لے کر جائے گی ہمارے اور فرینڈس کی طرف تو ان شاء اللہ تعالیٰ ادھر پہنچ کر پھر آپ لوگوں کو بتائیں گے کہ کیسے ہم آج کا ڈے اپنا اسٹارٹ کرتے ہیں مائی وزٹ از فار 3 ڈیز بیکاز اس کا ریزن یہ ہے کہ یہاں پہ ہماری ایک میرے سپروائزر کے ساتھ ایک میٹنگ بھی ہے تو ادھر بھی جائیں گے ایز ویل ایز ہم سٹی بھی ایکسپلور کریں گے تو اسٹے ٹیون وتھ می ہیلو ایوری ون وی ہیو جسٹ ڈرائیو ٹوورڈز دا جایو گان گریٹ ڈائنیسٹی دس از دا گریٹ وال آف جایو گان ایکچولی اس کی بھی ایک پرسنل ہسٹری ہے جو کہ ایک ایشین ٹائم میں یہ جایو گان کی گریٹ وال بنی ہے اسپیشلی اپنے ویورس کے لیے میں ادھر آیا ہوں تاکہ یہ والی جگہ ایکسپلور کریں یوٹیوب پہ میری پرسنل میموریز بھی بن رہی ہیں ایز ویل ایز آپ لوگوں کو بھی میں ساتھ میں انجوائے کرا رہا ہوں سو ہوپ فلی وی ول گو ان سائڈ اینڈ جسٹ ایکسپلور دس گریٹ وال اینڈ دی بیوٹیفل سینری تو ابھی چیک کرتے ہیں ایکسپلور کرتے ہیں اس کو ساتھ میں اپنی میموریز ایز ویل ایز آپ کے لیے بھی کچھ کانٹینٹ لے کر آیا ہوں سو لیٹس ہوپ یو پیپل انجوائے اٹ دن خوان کے ٹرپ میں بھی میں نے بتایا تھا کہ کس طرح انہوں نے اپنی ہسٹری کو پریزرو کیا ہوا ہے اینڈ لک یہ وال بہت لمبی ہے ادھر تک آگے تک گئی ہے تو یہ انہوں نے وہی جنگ وغیرہ کے لیے بنائی تھی جو بھی لیکن آج تک اس سے مٹی کا ایک ذرہ بھی نیچے نہیں گرا کمال کی بات یہ ہے اور آگے بتاتا ہوں
कि सफाई कैसी रखी हुई है। एक्चुअली में व्लॉग का मकसद मेरा ये है कि चाइना को बताना, तो ऑटोमेटिकली ये सीन आ जाता है कि चाइना ने किस तरह अपने आप को चाइना बनाया है, द ग्रेट चाइना। जैसे कि एक बॉस होते हैं गॉड्स के भी, तो वो गॉड्स हैं। और इस टेम्पल में वीडियो अलाउड नहीं थी, लेकिन मेरी फ्रेंड ने मुझे हेल्प की वीडियो लेने में। एंड अनदर थिंग इज़, जो आप मेरे पीछे देख रहे हैं, इधर इन गॉड्स ससुरों के लिए म्यूज़िक बजता था, एंड इट वाज अ डायनेस्टी ओपरा वाज प्लेड हेयर इन एशियन टाइम्स। अजीब अजीब चीज़ें हैं। इसको बनाते हुए उधर लिखा हुआ था कि कितने हज़ार लोग मरे हैं, क्योंकि बनाते थे वो, फिर जंग हो जाती थी, लोग तोड़ देते थे। पहले ज़मानों की वॉर जो है कितनी मुश्किल होती थी, अभी तो एटम बम बटन दबाया और गेम ख़त्म। सो आज जो है ये जगह हमने देखी है, कल हम इसी व्लॉग को कंटिन्यू करेंगे और दूसरी जगह पर जाएंगे, बिकॉज जो उसका टिकट था उसमें उसका आधा पार्ट दूसरी जगह पे है, तो इसके लिए हमें ट्रैवल करना होगा थोड़ा, एंड देन वी विल कंटिन्यू इट टुमारो। सो सी यू।